बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह। वालेकुम एक सलाम। दफ़ा चलो जी ठीक। आज हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत शख्सियत सईद हसन अब्बास की सूरत में हमें टाइम दे रहे हैं और बड़ी अहम और ख़ास टॉपिक पे। हसन, आज 20 रमज़ान है, 20th रमज़ान, और 19 रमज़ान को मौला अली मुश्किल कुशा को इब्ने मुलजिम लहीम के हाथों जख्म आया और 21 रमज़ान को आपकी शहादत हुई। सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि हज़रत अली शेर खुदा करम अल्लाह वजो, उनके बारे में बताइए कि वो कौन थे। ये आपकी जुबानी मैं सुनना चाहूँगा। आपने एक ऐसी बात कही है कि जिस पे बड़े बड़ों की जुबानें चुप हैं, और ऐसी ज़ात के बारे में कुछ कहना सिवाय अपनी कमअक्ली के एतराफ़ के, इसके अलावा हमारे पास कोई अल्फाज एक तो मुहावराती तौर पे या अदबी तौर पे, लेकिन इसको अगर मैं लग़वी तौर पे भी कहूँ, डिक्शनरियल मीनिंग्स में भी कहूँ कि अल्फाज हमारे पास नहीं हैं कि उस ज़ाते गिरामी के बारे में कुछ भी कहा जा सके। हम इसको नहीं कर सकते, कह नहीं सकते। कुरान पाक की आयत है कि अगर तमाम, उसका मफ़हूम ये है कि अगर तमाम समंदर स्याही बन जाए और दरख्तों की लकड़ियां जो है कलम हो जाएं और तमाम जन्नो इंस जो अव्वल से लेकर अज़ल तक अब तक जो पैदा होंगे या हो चुके हैं, वो फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन लिखना शुरू करें, तो बेसिकली कलिमतुल्लाह की बात हो रही है। कलिमतुल्लाह की कि अगर कलिमतुल्लाह का आसा किया जाए तो कभी भी तमाम कायनात के जन्नो दरख्त, लकड़ियां, समुद्रों की स्याही कलिमतुल्लाह का एहसा नहीं कर सकती, उसका शुमार नहीं कर सकती। तो सरकार खुद ही फरमाते हैं, और सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिद्कुल लिसान से भी है कि वो कलिमतुल्लाह हम हैं, वो कलिमतुल्लाह अमीरुल मोमिनीन है। तो जब कुरान पाक उनकी मदाह का एतराफ़ इस तरह से कर रहा है कि मुमकिन ही नहीं है कि क्या, ये कुरान नातक है, जब कुरान सामित की मदाह मुमकिन नहीं है, तो कुरान नातक बातर है कि औला इस बात का हकदार है कि उसके बारे में कहा जाए कि उसकी मदाह मुमकिन नहीं है। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा यही कह सकता हूँ। फिर उस ज़ात का तारुफ क्या किया जाए कि जिसका शोर आसमानों पे ज़्यादा है और ज़मीनों पे कम है। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा अपनी कम इल्मी और अपने हकीरपन का एतराफ़ तो कर सकते हैं, लेकिन उसके बारे में कुछ नहीं कह जी, सकते। बिस्मिल्लाह। हसन, हसन, मुझे ये ज़रूर बताइए कि मौला अली मुश्किल कुशा की जो ज़मीन के ऊपर जो निस्बतें थी, उनके वालिद गिरामी, उनका रिश्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उनके साहिबजादों के हवाले से, सरदारान जन्नत के हवाले से, उनके, मैं चाह रहा हूँ कि उन लोगों के लिए जो बिल्कुल भी कम जानते हैं कि हज़रत अली शेर खुदा की जो निस्बतें हैं, जो रिश्ते हैं, उनके हवाले से कुछ थोड़ा सा मुख्तसर सा और आम फहम हवाले से बताइए। ये सारे मुसलमान जानते हैं कि चौथे खलीफा रसूल है, या उनका खिलाफत में खिलाफत राशिदा में उनका चौथा नंबर है। और ये भी सब जानते हैं कि सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेटी हैं, दुख्तर जनाब सैयदा ज़हरा फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा, उनके ये ताज हैं, सरताज हैं। और ये भी सब जानते हैं कि रसूलुल्लाह के भाई हैं, उनके चाचा के बेटे हैं। इसमें कोई वो नहीं है। ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास अमीरुल मोमिनीन की शान में बयान की हैं, तो वो मैं यही कहूँगा कि सरकार की ज़ुबान, उन्हीं के ज़ुबान में, उन्हीं के अल्फाज में कोशिश करके मिनवान जो है वो आपसे शेयर करूँ। एक तो सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन की पहचान है कि वो अमीरुल मोमिनीन से, मौला अली मुश्किल कुशा से मोहब्बत करता है, और हो ही नहीं सकता कि कोई शख्स अली से बुग़्ज़ रखता हो और वो मुनाफिक ना हो। तो नफाक की और ईमान की पहचान सरकार करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीरुल मोमिनीन को करार दिया है। ये बहुत ही खूबसूरत बात है, और ये इतनी कमाल की बात है कि कि और क्योंकि हम दिलों में नहीं झांक सकते। मुझे नहीं मालूम कि मेरे दिल में क्या है, मुझे नहीं मालूम कि फलां के दिल में क्या है,
اور یہ بھی بات مسلم ہے کہ منافقین سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ میں ان کے آس پاس موجود تھے، اب بھی موجود ہیں، مسلمانوں میں موجود ہیں، ان کا کوئی نہیں ہے. تو کیسے حجت تمام کی جاتی، کیسے پتہ لگتا کہ کون سا شخص منافقین میں شامل ہے کہ نہیں شامل؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ ہم لوگوں کو امیر المومنین کے ذکر سے پہچانا کرتے تھے. اگر کسی کے چہرے پہ شکن آ جاتی تھی تو ہم سمجھ جاتے تھے کہ اس کا ذکر جو اس کا شمار جو ہے وہ منافقین میں ہے. پھر دوسری سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بھی حدیث فرمائی. آپ نے فرمایا کہ وہ شخص جو مجھ سے محبت کرتا ہے لیکن علی سے محبت نہیں کرتا، وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے. تو سرکار نے یہ کہ چونکہ بات محبت کے حوالے سے کی ہے، کوئی شخص اگر کہتا ہے کہ میں توحید کا پیروکار ہوں، میں لا الہ الا اللہ کو تسلیم کرتا ہوں، تو اس کے اس دعوے سے نہیں معلوم ہو سکتا کہ وہ سرکار کریم کو بھی مانتا ہے کہ نہیں مانتا. ٹھیک ہے، یہودی ہیں مانتے ہیں، ایک بڑی تعداد ہے جو لا الہ کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، سرکار کریم کے تو رسالت کے انکار کرنے والے. اور اس طرح مسلمانوں کو بہت سے کچھ لوگ ہیں جو کہ بظاہر مطلب سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھا. اور سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی شخص کہے کہ میں محمد رسول اللہ، اگر کوئی شخص کہے محمد رسول اللہ پر ایمان رکھتا ہوں، تو اس سے پوچھنے کی ضرورت نہیں پیش آتی کہ وہ لا الہ الا اللہ پر بھی ایمان رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا. سرکار کی محبت میں یا سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اقرار میں توحید آٹومیٹکلی چھپی ہوئی ہے. اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ میں سرکار کی رسالت پہ ایمان لایا تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ پہ تو ایمان رکھتا ہی ہوگا. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح سے درود، اسی بات کو اس کو یہی روکتا ہوں جو بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. جب ایک درود، جب آیت درود نازل ہوئی ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم نے پوچھا کہ سرکار کیسے درود پڑھیں؟ تو آپ نے فرمایا کہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کچھ لوگ تھے کہتے تھے اللہم صلی علی محمد، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، مجھ پہ ابتر درود نہ بھیجو، مجھ پہ ایسا درود نہ بھیجو جس پہ میری آل کا شمار نہ ہو، مجھے اذیت دینے والا درود مجھ پہ نہ بھیجو. تو اس بات سے کہ آپ کو اللہ سے کتنی محبت ہے اس کا ٹیسٹ رسول پاک ہے، لیکن آپ کو رسول پاک سے کتنی محبت ہے اس کا ٹیسٹ آل محمد ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اسی طرح سے جب کوئی شخص جب امیر المومنین سے محبت کرتا ہے تو اس کی اس محبت میں یہ تو آ ہی جاتا ہے، یہ تو بطریقے شامل ہے کہ سرکار کریم سے تو محبت کرتا ہی ہوگا. مثلا آپ یہ سمجھ لیں، بڑی دنیاوی سی مثال ہے، ہو سکتا ہے مجھے آپ مجھے اتنے پسند نہ ہو سکتا ہے جسٹ فار ایگزامپل، لیکن اگر میں آپ کے بیٹے سے محبت کرتا ہوں، میری محبت آپ کے بیٹے سے بڑی واضح ہے، روشن ہے، سب کو نظر آتی ہے میرے ایکشن سے. وہ جب آتا ہے میں کھل اٹھتا ہوں، وہ میں اس کے لیے تحفے طائف لاتا ہوں، جب بھی جاتا ہے میں اس کا ذکر کرتا ہوں. تو آپ کہیں گے چھوڑ یار، مجھ سے محبت کر نہ کر، میرے بیٹے سے محبت کر رہا ہے، I'm fine with it، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور یہی فطرت انسانی ہے. تو یہی آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر کوئی شخص بظاہر سرکار کریم کی ذات سے دعویٰ کرے محبت کا، لیکن آپ کی آل سے بغض رکھتا ہو، آپ کی آل کے بارے میں اس طرح پیشنیٹ نہ ہو کہ ہاں ٹھیک ہے یار، اوکے بس ٹھیک ہے، لیکن تو وہ سرکار خود ہی فرماتے ہیں کہ وہ شخص اپنے دعوی محبت میں ناقص ہے یا جھوٹا ہے. تو امیر المومنین اس آل کی ریپرزنٹیشن کے سب سے بڑے علمبردار ہیں. آپ کی آل میں پہلی فرد ہے آل محمد پہ، تو آپ کی محبت واجب ہے، درود میں واجب ہے. تو کہ انا و علی من نور واحد، ہم نور واحد سے ہیں. ٹھیک ہے، یہ حدیث ہے متفق علیہ تمام مطلب اہل تشیع کے اندر، اہل سنت میں، سب تمام کتابوں میں، مسلم میں، بخاری میں آپ کو ملتی ہے انا و علی من نور واحد، ہم نور واحد سے ہیں. تو جب نور واحد سے ہیں تو اس نور پہ سرکار نے خود ہی فرمایا کہ اس نور کے دو شاخیں ہو گئی، دو حصے ہو گئے. ایک جو تھی وہ ابو طالب کے نصیب میں آیا، ایک جو جناب عبداللہ کے نصیب میں آیا. تو جب نور ایک ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی جنس بھی ایک ہے، اس کی نوع بھی ایک ہے، اس کی اسپیشیز بھی ایک ہے، اس کی علامات، کیفیات، یہ سب ایک ہی ہیں. تو ایک ہی آل کا، ایک ہی پھول کے، ایک ہی گلدستے کے دو حصے ہیں. محبت کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امیر المومنین کے بارے میں کیا ہی ذکر کروں کہ انہوں نے اپنی عزیز ترین ہستی امیر المومنین کے حوالے کر دی، جناب فاطمہ الزہرا. تو اس سے بڑھ کے میں آپ کو کس بارے میں نہ بیان کر سکوں کہ